آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے کہا ہے کہ پاکستانی خواتین کا قومی خوشحالی اور وقار میں اہم کردار ہے۔ خواتین نے مختلف شعبوں میں خدمات سر انجام دے کر خود کو منوایا۔ آئی ایس آئی کے مطابق آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے خواتین کے عالمی دن پر اپنے پیغام میں خواتین کو خراج تحسین پیش کیا۔ سینٹ الیکشن میں اپوزیشن ناکام ہو گئی، صادق سنجرانی ہمارے مزدور امیدوار ہیں، انشاءاللہ کامیاب ہوں گے۔ انتخابات کے اظہار وزیر اعظم عمران خان نے پاکستان تحریک انصاف کے سینٹر فیصل جاوید اور ذیشان خانزادہ کے ساتھ ملاقات کے دوران کیا۔ اپوزیشن ناکام ہوئی اور مستقبل میں بھی ناکام ہوگی، پی ڈی ایم والوں کو ہر جگہ ناکامی کا سامنا کرنا پڑے گا۔ پاکستان دی ڈیموکریٹک موومنٹ کی سفارشات پیش میں کہا گیا کہ لانگ مارچ کا دھرنا اس وقت تک جاری رہے گا جب تک مقصد حاصل نہیں ہو جاتا۔ پاکی دارالحکومت میں پی ڈی ایم کا اجلاس، جے یو ایف کے امیر مولانا فضل الرحمان کی زیر صدارت اہم اجلاس ہوا۔ اجلاس میں پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری اور پاکستان مسلم لیگ نون کی نائب مریم نواز سمیت دیگر رہنماؤں نے شرکت کی۔ سٹیج نے امن دشمنوں کی تقریب کاری کا منصوبہ ناکام بنا دیا، مستونگ میں کاروائی کے دوران کلم تنظیم کے 5 دہشت گرد مارے گئے۔ مستونگ کے علاقے اسلنجی میں کاروائی کے دوران مکان میں چھپے دہشت گردوں نے سٹیج فائرنگ کر دی، جوابی فائرنگ میں 5 دہشت گرد ہلاک ہو گئے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے کرونا پھیلاؤ کے دوران اسکول میں آن لائن امتحانات لینے کا معاملہ نیشنل کمانڈر آپریشن سینٹر کو بھیجنے کا حکم دے دیا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں دائر درخواست میں موقف اختیار کیا گیا کہ کرونا وائرس پھر تیزی سے پھیل رہا ہے، نجی تعلیمی ادارے میں کل امتحانات رکھے گئے ہیں، اسکول میں کووڈ پھیلتا ہے اور بچے گھر آتے ہیں تو کرونا پورے گھر میں پھیل جاتا ہے۔ عدالت وزراء تعلیم کو کل آن لائن امتحان لینے کا حکم دے۔ پاکستان کرکٹ بورڈ کے عملے میں شامل ایک اہلکار کا کرونا ٹیسٹ پازیٹو آ گیا، جس پر پی سی بی دفاتر 3 روز کے لیے بند کر دیے گئے ہیں۔ لاہور میں شروع ہونے والے ہائی پرفارمنس کیمپ بھی فوری طور پر ختم کر دیا گیا۔